वालेकुम गाइस, आज हम बात करेंगे 7 साल की बच्ची के बारे में। मैं सुन के बहुत अफसोस हुआ। अली इसनैन भाई से बात करेंगे, ठीक है, और बताएंगे वो बात। चलिए उनसे बात। 9 साला मुंतहा जो दूसरी जमात की स्टूडेंट थी, गुज़िश्ता रोज 22 जून 2026 को सुबह 11:04 पे अपने घर से निकल के अपने घर के साथ वाले स्टोर हनीफ करियाना स्टोर से चीज लेने के लिए जाती है, लेकिन उसके बाद कभी भी अपने घर वापस नहीं पहुंच पाती। हनीफ करियाना स्टोर पर मौजूद काम करने वाले मुल्जमान इसको वहां से अगवा करते हैं। उसी 3 मंजिला बिल्डिंग जिसके सबसे निचले फ्लोर पे हनीफ करियाना स्टोर मौजूद है और ऊपर इन तमाम मुलाजमीन ने अपनी रिहाइश रखी हुई है, वहां पे ले जाके इस बच्ची को दरिंदगी का निशाना बनाते हैं और बेदर्दी के साथ कत्ल कर देते हैं। 11:04 पर यह बच्ची हनीफ करियाना स्टोर से चीज खरीदने के लिए आई थी। जब आधा घंटा गुजर जाने के बावजूद अपने घर नहीं पहुंच पाती तो 9 साला मुंतहा की दादी अपनी बच्ची मुंतहा का ढूंढने के लिए बाजार में निकलती है। हनीफ करियाना स्टोर पे आती है और इनसे पूछती है कि यहाँ पे मुंतहा चीज लेने के लिए आई थी, आधा घंटा गुजर चुका है, अभी तक घर वापस नहीं आई। जिस पर हनीफ करियाना स्टोर पर बैठे जो इस स्टोर का मालिक अब्बास, मतलब कि हनीफ करियाना स्टोर एक्चुअली वो मालिक था, लेकिन जो उस वक्त इस स्टोर पे बंदा बैठा हुआ था उसका नाम अब्बास था और ये हनीफ का बेसिकली दामाद था। अब्बास के अलावा उस वक्त इस स्टोर पे 2 और लोग मौजूद थे जो इस स्टोर पे काम करते थे। एक जो इस पूरे वाकये का मरकजी मुल्जिम, पुलिस के मुताबिक पुलिस जिसको मरकजी मुल्जिम ठहरा रही है उसका नाम अरसलान है, एक वो शख्स यहाँ पे मौजूद था। उसके अलावा एक और मुलाजिम जिसका नाम अजहर, वो भी यहाँ पे मौजूद था। बहरहाल जब मुंतहा की दादी यहाँ पे पहुंचती है और अब्बास से पूछती है कि मेरी बच्ची यहाँ पे चीज खरीदने के लिए आई थी, आधा घंटा गुजर गया, अभी तक घर वापस नहीं आई, तो अब्बास इसे कहता है कि आपकी बच्ची तो हमारी दुकान पे चीज खरीदने के लिए आई ही नहीं। बहरहाल मुंतहा की दादी जो है परेशान होती है, वहां पे देखती है, उसको नहीं समझ आ पाती कि ये दुकानदार कह रहा है यहाँ पे आई नहीं, हालांकि बिल्कुल साथ वाली दुकान है और बच्ची यहाँ पे ही चीज लेने आई थी, बच्ची को यहीं पे भेजा गया था। बहरहाल वो वहां पे बाजार में बच्ची को ढूंढती है। जब बच्ची नहीं मिल पाती, ये सोचती है कि शायद बच्ची घर वापस चलेगी हो। ये घर वापस पहुंचती है तो इसे पता लगता है कि तकरीबन पौना घंटा गुजर जाने के बावजूद अभी तक 9 साला मुंतहा घर नहीं पहुंची। घर में तमाम अहबाब को पता लगता है कि मुंतहा जो चीज लेने के लिए गई थी, आधा पौना घंटा गुजर जाने के बावजूद अभी तक नहीं आई, और दादी जब उस दुकान पे पूछने गई तो उसे बताया गया कि आपकी बच्ची यहाँ पे आई नहीं। बहरहाल उसके बाद 9 साला मुंतहा की माँ, उसकी दादी, उसकी नानी दोबारा से मुंतहा को ढूंढने के लिए बाहर निकलते हैं, बाजार जाते हैं, हनीफ करियाना स्टोर पे जाते हैं। अब्बास से फिर पूछते हैं कि हमारी बच्ची यहाँ पे चीज लेने के लिए आई थी, तकरीबन 1 घंटा गुजर चुका है, अभी तक घर वापस नहीं आई। अब्बास फिर कहता है कि आपकी बच्ची यहाँ पे आई नहीं, अगर तो आई थी तो वो चीज लेके वापस जा चुकी होगी, हमें इस हवाले से इल्म नहीं है। बहरहाल फैमिली बड़ी परेशान होती है, पूरे इलाके में, पूरे बाजार में ढूंढा जाता है, घर के दीगर लोगों को बताया जाता है, फौरी तौर पे मस्जिद में ऐलानात किए जाते हैं कि 9 साला मुंतहा जो है वो गुमशुदा हो गई है, किसी को भी मिले तो वो जो है मस्जिद इंतजामिया से रब्ता करे या फैमिली से रब्ता करे। बहरहाल इसी असना में तकरीबन 1.5-2 घंटे गुजर जाते हैं। फैमिली बच्ची को मुसलसल ढूंढ रही थी, अपने अजीजों कारब से पूछ रही थी, मुख्तलिफ मसाजिद में जो है वो ऐलानात कर रही थी, गलियों में ढूंढ रही थी, लेकिन बच्ची मिल नहीं पा रही थी। उसके बाद मुंतहा की जो फैमिली थी, जिसमें इनके वालिद नईम, इस बच्ची के चाचा और दीगर लोग मिलके मुख्तलिफ कैमरों का जो है वो जाविया और जो एंगल है वो चेक करते हैं कि कहां कहां पे कैमरे लगे हुए हैं। एक कैमरे की फुटेज को चेक किया जाता है, उसमें मुंतहा का नहीं पता लग पा रहा था। दूसरे कैमरे की फुटेज को चेक किया जाता है तो पता लगता है कि मुंतहा 11:04 पे हनीफ करियाना स्टोर के अंदर दाखिल हुई थी, उसके बाद कभी भी इस करियाना स्टोर से वापस नहीं निकल पाई। यह सीसीटीवी फुटेज इस वक्त सोशल मीडिया पे वायरल भी है। जब फैमिली को पता लगता है कि मुंतहा इसी करियाना स्टोर पे गई और उसके बाद वापस नहीं निकल पाई, वो दोबारा अब्बास के पास जाते हैं और उससे बहस व तकरार करते हैं कि हमारी बच्ची यहीं पे आई, उसके बाद यहां से वापस नहीं निकल पाई। अब्बास फिर भी आगे से इनकार करता रहता है कि आपकी बच्ची यहां पे नहीं आई, आप हमें परेशान ना करें, आपकी बच्ची किसी और के साथ चलेगी होगी या कोई उठा के ले गया। बहरहाल फैमिली जब बहुत ज्यादा परेशान होगी, सीसीटीवी फुटेज में पता लग गया कि बच्ची 11:04 पे इसी करियाना स्टोर पे आई थी, तो फौरी तौर पे पुलिस को राब्ता किया जाता है। पुलिस तकरीबन 3:10 पे मौके पर पहुंचती है। अब जैसे इस पूरी बिल्डिंग की तलाशी होती है तो पता लगता है कि इस बिल्डिंग के 3rd फ्लोर पे उस बच्ची की लाश पड़ी हुई थी और उसकी लाश चीख चीख के बता रही थी कि इन मुल्जिमान ने उसके साथ दरिंदगी भी की है और फिर उसको बेदर्दी के साथ कत्ल भी किया। बहरहाल पुलिस जो है उस लाश को अपनी तहवील में लेती है और पोस्टमार्टम करने के बाद उस बॉडी को उस फैमिली के हवाले कर दिया जाता है। अब इस दुकान पे मौजूद 3 अफराद जो उस वक्त मौके पर मौजूद थे, एक अब्बास जो कि इस दुकान के मालिक हनीफ का दामाद था, हनीफ यहाँ पे मौजूद नहीं था उस वक्त, अब्बास जो कि पूरी गेम घुमाता रहा, फैमिली को बताने से इनकारी रहा कि आपकी बच्ची यहाँ पे आई थी या नहीं आई थी।
دوسرا جو مرکزی ملزم ہے جس کا نام ارسلان ہے، جس کی تصویر بھی اس وقت سوشل میڈیا پہ وائرل ہے اور آپ اس ولاگ پر بھی اس شخص کی، اس بدبخت کی تصویر ملاحظہ فرما رہے ہوں گے، یہ مرکزی ملزم ہے۔ اس نے اس بچی کو وہاں سے ایک طرح سے اغوا کیا، درندگی کا نشانہ بنایا اور پھر بے دردی کے ساتھ قتل کر دیا۔ اس کے علاوہ اسی دکان پہ کام کرنے والا ایک اور ملازم جس کا نام اظہر ہے۔ اب یہ 3 افراد تھے۔ اب یہاں پہ مسئلہ یہ آ رہا ہے، جو اس بچی کی فیملی کے ساتھ میرا رابطہ ہوا، انہوں نے بتایا کہ ہمارے مطابق اس پورے معاملے میں یہ تمام تر لوگ انوالو ہیں۔ بہرحال فیملی نے مجھے بتایا کہ حنیف کریانہ سٹور، جو جس کے نام پہ ایک کریانہ سٹور ہے، وہ خود یہاں پہ نہیں تھا۔ یہ جو عباس تھا یہ حنیف کا جو ہے داماد تھا اور یہ یہاں پہ بیٹھا ہوا تھا، اور 2 ملازم اظہر اور جو مرکزی ملزم ارسلان یہاں پہ موجود تھا۔ انہوں نے بتایا کہ پولیس اس پورے واقعے میں صرف ارسلان کو فریم کر رہی ہے کہ ارسلان وہ مرکزی ملزم ہے جس نے یہ پوری واردات رچائی، اس بچی کو قتل کیا اور پھر اس بچی کے قتل کو چھپانے کی تقریباً 4 سے 5 گھنٹے کوشش کرتا رہا۔ جب فیملی آتی بھی رہی تو یہ لوگ وہاں پہ فیملی کے ساتھ تعاون نہیں کرتے رہے، بلکہ فیملی کو مزید پریشان کرتے رہے، گھماتے رہے۔ جبکہ فیملی کا کہنا یہ ہے کہ ایک دکاندار جو اپنی دکان پہ موجود ایک ایک ٹافی کا بھی حساب رکھتا ہے، کوئی گولی ٹافی نیچے گر جائے تو اس کو پتا ہوتا ہے کہ میری گولی ٹافی نیچے گر گئی ہے، کیسے ممکن ہے کہ اس دکاندار کے بیٹھے ہوئے اس ملازم نے اس بچی کو وہاں سے اغوا کیا، وہی بچی جو اس دکان سے چیز لینے کے لیے آئی تھی، پھر اس بچی کو اسی بلڈنگ کے 3rd فلور پہ لے گیا جہاں پہ اس دکان پہ کام کرنے والے ملازمین رہائش اختیار کیے ہوئے تھے، اور وہاں پہ جا کے اس نے تمام تر بدبختی کی، تمام تر درندگی کی، پھر اس کے بعد اس بچی کو بے دردی کے ساتھ قتل کر کے اس کی لاش وہیں پہ رکھ دی۔ اور یہ تمام احباب 2 سے 3 گھنٹے تک اس فیملی کو گھماتے رہے، پریشان کرتے رہے کہ آپ کی بچی یہاں پہ نہیں آئی، آپ وہ دیکھ لیں، آپ وہاں دیکھ لیں، آپ اس طرح کر لیں، اس طرح کر لیں۔ اگر تو یہ عباس اس پورے واردات میں، اس پورے واقعے میں شامل نہیں تھا تو وہ پہلے جیسی یہ فیملی آئی انہیں کہتا بھائی آپ آئیں، چیک کر لیں، آپ کو کوئی شک ہے، شبہ ہے، مجھے بتائیں، میں آپ کے ساتھ جو ہے اس بچی کو تلاش کرنے میں مدد کرتا ہوں۔ لیکن جس انداز میں عباس نے اس پوری واردات میں پردہ ڈالنے کی کوشش کی، تو یہ جو 9 سالہ منتہا کی فیملی ہے ان کے مطابق یہ تمام تر ملزمان اس واردات میں بہرحال شامل ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ پولیس کے ساتھ ہمارا اسی بات پہ پھڈا ہے کہ پولیس اس پورے واقعے میں ایک شخص کو فریم کر رہی ہے، اور جبکہ ہمارے مطابق یہ تمام احباب اس واردات میں، اس گھنونے کام میں شامل تھے۔ اب مجھے اس فیملی نے جو یہ بات بتائی مجھے یہ بالکل ریلیونٹ لگتی ہے، کیونکہ دیکھیں ایک دکان جس کا ایک راستہ ہے، وہاں سے ایک بچی آئی، آپ کا ایک ملازم اس کو وہاں سے اٹھا کے 3rd فلور پہ لے گیا اور وہ کچھ دیر کے لیے غائب بھی رہا۔ اسی دوران اس بچی کی دادی بھی آئی، اس بچی کی ماں بھی آئی، اس بچی کی نانی بھی آئی، آپ کہانیاں سناتے رہے۔ آپ نے یہ کیوں نہیں چیک کیا کہ آپ کا ملازم اس وقت کہاں ہے؟ وہ غائب ہے، آپ اس کو چیک کرتے، آپ اپنی بلڈنگ چیک کرتے، آپ انہیں کہتے کہ آپ کو شک ہے، آپ ہماری پوری بلڈنگ چیک کر لیں، میں یہاں پہ صبح سے بیٹھا ہوا ہوں، اگر آپ کو شک ہے میں آپ کے ساتھ چلتا ہوں، آپ کی بچی کو تلاش کرتا ہوں۔ لیکن واقعتاً جس طرح سے وہ انہیں گھماتا رہا، جس طرح سے یہ 3-4 گھنٹے کوشش کرتے رہے، یہ تو کیمرے نے بتایا کہ یہ بچی یہاں پہ آئی اور یہاں پہ غائب ہوگی، اس کے بعد یہ واپس نہیں نکل سکی، یہ اس دکان سے باہر نہیں نکل سکی، تو پھر پولیس نے جا کے تلاشی لی جس میں اس بچی کی لاش بہرحال برآمد ہوئی۔ بہرحال یہ تمام تر یہ افسوسناک تفصیلات تھیں جو اس فیملی نے، 9 سالہ منتہا کی فیملی نے ہمارے ساتھ شیئر کی، اور وہ بتا رہے ہیں کہ پولیس اس پورے واقعے میں صرف ایک بندے کو جو ہے فریم کیے ہوئے ہے، جس کے حوالے سے اطلاعات آ رہی ہیں کہ شاید آج اس کو اس کے ساتھ چھڑوانے کے لیے بھی آئیں، اور کچھ لوگ کلیم کر رہے ہیں کہ شاید CCD نے اس کو مبینہ مقابلے میں کو معاملات کر دی ہیں۔ لیکن بہرحال فیملی بار بار یہ بات کر رہی ہے ایک بندے کا کام نہیں ہے، یہ پوری بلڈنگ اس کے بالکل فرنٹ پہ وہ مالک بیٹھا ہوا تھا، اور یہ تمام تر ملازم اس کے ماتحت تھے۔ وہ ملازم اس بچی کو نیچے سے اٹھا کے اوپر لے گیا، تمام تر معاملات ہوئے۔ آپ دیکھیں کہ کیا ایک بندے کے لیے اتنا آسان تھا کہ وہ 15-20 منٹ یا آدھے گھنٹے کے اندر یہ پوری واردات رچا لیتا اور نیچے کسی کو خبر بھی نہ گزرتی؟ اللہ معاف کرے، اس کے کپڑوں پہ نشانات، معاملات، کوئی چیخو پکار، کوئی شور، کیسے ممکن ہے کہ یہ باقی لوگوں کو پتہ نہیں تھا؟ وہ جو دوسرا ملازم تھا اس کو بھی پتہ نہیں تھا، اور یہ جو دکان کا مالک تھا، مطلب کہ مالک کا جو بیسیکلی داماد تھا، لیکن اس وقت یہی وہاں پہ مالک کے طور پہ بیٹھا ہوا تھا، اس کو کیسے پتہ نہیں تھا؟ اور پھر یہ کیسے 2-3 گھنٹے بہرحال پوری واردات کو گھماتے رہے؟ یہ فیملی کے کنسرن تھے، اور ہم جو ہے متعلقہ اداروں سے درخواست کریں گے کہ اس حوالے سے مکمل طور پہ تحقیقات کی جائیں، کیونکہ یہ نہایت افسوسناک واقعہ ہے۔ اس واقعے کے بعد پورا پاکستان جو ہے وہ ہل گیا ہے، کیونکہ یہ تمام تر لوگ، مطلب کہ بہت سے لوگ صاحب اولاد ہیں، بہت سے لوگوں کے بچے ہیں، بچیاں ہیں، اور وہ لوگ پریشان ہیں کہ کیا اب ہم اپنے بچوں کو چیز خریدنے کے لیے اپنے گھر کے ساتھ والی دکان پہ بھی نہیں بھیج سکتے۔ بہرحال اس جو واقعے کی FIR ہے، وہ FIR میں جو متن لکھا گیا ہے وہ اس ایکچوئل کہانی سے تھوڑا سا ڈفرینٹ لکھا گیا ہے، اس کی وجہ سے لوگ مختلف اس کو رپورٹ کر رہے ہیں۔ FIR میں یہ لکھا گیا کہ جب فیملی پہنچی تو بچی شاید اپنے چند آخری سانسوں پہ تھی، لیکن میں نے جو فیملی سے رابطہ کیا
انہوں نے بتایا کہ یہ پولیس آئی, پولیس کی موجودگی میں جب اوپر گئے تو بچی کی ہمیں باڈی وہاں سے برآمد ہوئی اور پولیس پھر اس کو ساتھ لے گئی اور وہاں پہ پوسٹ مارٹم کرنے کے بعد انہوں نے بچی کو ہمارے حوالے کیا. بہرحال اللہ تعالیٰ تمام بہنوں بیٹیوں کی عزت محفوظ رکھے. میں تو تمام والدین سے درخواست کروں گا کہ اپنے بچوں کے حوالے سے کسی اپنے عزیز, کسی رشتہ دار پہ ہرگز اعتبار نہ کریں. اب تو اس قدر جو ہے وہ مشکل دور آ چکا ہے, اس قدر خوفناک دور آ چکا ہے کہ آپ کسی اپنے سگے رشتہ دار, سگے بھائی, سگے چاچے مامے تائے پہ اعتبار نہیں کر سکتے. اب تو بچوں کو گھر سے باہر نکالتے ہوئے خوف آتا ہے کہ پتہ نہیں کون کہاں پہ کس نیت سے بیٹھا ہوا ہے. جیسے کہ علی حسنین بھائی نے بات بتائی ہے, بالکل صحیح بتائی ہے, ٹھیک ہے. اور ان سے فالو کریں تاکہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو سبسکرائب کرنا ہے, باقی آپ نے سپورٹ کرنا ہے بھائی کو, نیو ویڈیو بھی آپ کے پاس آئے, ٹھیک ہے. باقی اللہ حافظ.